آنکھیں بند ہو جائیں سبھی خدا کی حضوری کو محسوس کریں گے کیونکہ خدا ان کے تخت پہ سوا پلک چکا ہے آج جو ہم پروگرام کر رہے ہیں خدا ان کا ہاتھ اس پروگرام پر ہے کیونکہ وہ اپنے بچوں پر اپنے کرم کی نگاہ کرتا ہے ہمیشہ اپنے بچوں کے ساتھ رہتا ہے اس کے لیے ہم خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں سو آئے ہم سبھی اپنی آنکھوں کو بند کریں سروں کو جھکائیں خدا کی تعظیم کو محسوس کریں اس کی تعظیم میں اپنے سروں کو جھکائیں اپنی آوازوں کو اپنے دلوں میں پکاریں اور خدا سے کہیں کہ اے خداوند ہم آپ کا شکر ادا کرتے ہیں آپ جو اس وقت ہمارے درمیان میں موجود ہیں اے خدا قادر آج ان بچوں کے لیے خداوند جنہوں یہ خدا میں یہ پروگرام تیار کیا ہے پاک خدا ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں اے پاک خدا ہم جانتے ہیں کہ تیرا آسمان تیرے بچوں کے لیے کھلا ہے اور پاک خدا ان کے لیے کھلے آسمان سے تیری برکت چاہتے ہیں میٹنگ پر ظاہر کرنے والی تیری بیٹی کے لیے خدا ہم تیری روح کا دگنا مانگتے ہیں تاکہ پاک خدا یہ تجھ میں رہ کر اے خدا ہم تیرے لوگوں کو لیڈ کر سکے اور تیرا نام ہمیشہ تیرے بچوں میں عزت اور جلال پائے اے پاک خدا آنے والے لوگوں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں جو اس جگہ پر جتنی جانیں موجود ہیں ایک ایک جان کے لیے پاک خدا تیری برکت چاہتے ہیں آئے خدا ہم ان سب بچوں کو چھو بڑی برکت دے آئے خدا ہم جیسے یہ قد و قامت میں بڑھے آئے خدا ہم تیرا کلام بھی ان کی زندگیوں میں شریک ہو اور خدا ہم تیرا پاک کلام ان کی ہڈیوں کو راحت بخشے اور ان کو تقویت اور قوت بخشے پاک خدا آپ کا شکر ادا کرتے ہیں اور ایمان رکھتے ہیں کہ جو کچھ بھی مانگتے ہیں یسوع المسیح کے نام سے پا لیتے ہیں آمین